کہ موضوع گفتگو جو ہے وہ اولیاء کی فکر ہے۔ ہمارا آج کا عنوانی گفتگو اللہ والوں کی فکر ہے۔ بڑا خوبصورت موضوع۔ مولانا عبداللہ صاحب کدھر ہیں؟ حافظ عبداللہ صاحب۔ حافظ عبداللہ صاحب نے یہ کون ہے؟ سبحان اللہ۔ سامعین محترم، عاشق رسول عاشق مدینہ، سونے لے بھائی جان توجہ فرمائیں ذرا۔ عاشق رسول عاشق مدینہ، محترم المقام عزت مآب صوفی باصفا بابا جی صوفی محمد انور چشتی سیالوی پنجتنی آپ تشریف لائے۔ میں اپنی آج کی بزم کی انتظامیہ کی طرف سے ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، جو ان کے ساتھ دوست آپ تشریف لائے، ملک محبوب صاحب اور جتنے بھی دوست آپ تشریف لائے، بھائی محمد سمیع اللہ قادری، عزیز سلطانی صاحب اور جتنے بھی دوست آپ تشریف لائے، میں آج کی بزم کی انتظامیہ کی طرف سے ان کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں عرض کر رہا تھا کہ موضوع گفتگو حافظ عبداللہ صاحب نے اولیاء کی فکر کے حوالے سے فرمایا ہے۔ اللہ پاک حضرت صوفی صاحب کو صحت والی عمر عطا فرمائے۔ جی اچھا، واقعات شروع کر دیں۔ اچھا، گفتگو کے لیے میں سورہ آل عمران قرآن حکیم کا تیسرا سورہ ہے اور 146 نمبر آیت پڑھنے لگا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ۔ آیت پوری ہو گئی ہے۔ میں پھر گزارش کروں گا کہ انتظامیہ میں سے ایک بندہ چھوٹے بچوں کو جا کے کنٹرول کرے۔ آپ میرے مزاج سے واقف ہیں کہ مجھے شعر و شاعری چشتی ہونے کے باوجود بھی میں بے سرا ہوں، اولاد رسول بھی ہوں اور 9 نسلوں سے پاک وطن کا خادم بھی ہوں۔ ہماری 9 نسلیں بیت گئیں بابا فرید کی نوکری کرتے ہوئے۔ میرے جد امجد، میرے پردادا کے والد گرامی حضرت خواجہ خدا بخش شاہ صاحب شمس الدین سیال کے پیر بھائی تھے۔ آپ کو سمجھ آئی ہے کہ ہم سیالویوں کے پیر بھائی ہیں۔ چشتی نظامی سلسلہ ہے ہمارا، اور دوبارہ سماعت کریں، آپ توجہ کریں، سمجھیں کہ پاک پتن کا فیض ہے۔ یہ سمجھیں کہ یہ بابا فرید کا فیضان ہے۔ آل عمران تیسرا سورہ ہے اور 146 نمبر آیت ہے۔ ارشاد ہو رہا ہے وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ۔ آپ مل کے سبحان اللہ کہا کریں۔ اللہ فرماتا ہے وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ، میں اللہ نے کتنے انبیاء کو بھیجا۔ اللہ نے کتنے
शाबाश बेटा, अल्लाह आपको उम्र दराज करे, आपको बरकत दे। मैं अल्लाह ने कितने अंबिया को, बोलें जी सारे, मैं अल्लाह ने कितने, अब फरमाया माहू उन नबियों के साथ, उन नबियों के साथ रिब्बियून कसीरुन, कसरत से अल्लाह ने रिब्बियून को भेजा। किन को भेजा? लो बेटा ये लफ्ज़ सारे बोलो, रिब्बियून। अब आप सुन रहे हैं कि सूरह आल इमरान है, तीसरा सूरा है। आप सुन रहे हैं कि 146 नंबर आयत है, सुन रहे हैं आप। मैं पूरी ज़िंदगी मिंबर पर बैठना छोड़ दूंगा अगर आपको ये बात तर्जुमे में नहीं मिली तो। क्या? लफ्ज़ रिब्बियून रब्बानी की जमा है। लफ्ज़ रब्बानी का माना होता है अल्लाह वाला। रब्बानी का क्या माना है? शाबाश मेरे नौजवानों, कुरान पाक का साथ दे रहे हैं। मालिक आपको सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। रब्बानी का माना होता है अल्लाह वाला। ये बोलें सारे, रब्बानी का माना होता है नहीं, अल्लाह वाले नहीं बेटा, अल्लाह वाला। अब कुरान का जो लफ्ज़ है रिब्बियून, उसका माना होगा अल्लाह वाले। अब आयत का माना होगा, ओए काके नहीं, ये जुल्म है भाई। आयत का माना होगा मैं अल्लाह ने जहां नबियों को भेजा उनके साथ ही अल्लाह वालों को भेजा। कुरान की कसम, कुरान मनवाना चाहता है जितना नबियों को मानना ज़रूरी है, अल्लाह वालों को मानना भी उतना ही ज़रूरी है। अल्लाह वालों को मानना। मैं मिन्नत करता हूँ अपने करीम रब की बारगाह में, तू फरमा रहा है मैंने नबी भी भेजे और अल्लाह वाले भी भेजे, क्या ये नबी अल्लाह वाले नहीं? फरमाया अल्लाह वाले हैं। अच्छा ये अल्लाह वाले नबी हैं? फरमाया नहीं। तो परवरदिगार फिर फरमाया सुनो ज़माने वालों, आदम के बच्चों, मुस्तफ़ा की उम्मतियों, ये अल्लाह वाले हैं। मैं अल्लाह जानता हूँ जितनी ज़रूरत तुम्हें नबियों की है उतनी ही अल्लाह वालों की ज़रूरत है। देखें यार आपका, ओए बच्चे सालवी साहब आपस में बात नहीं करेंगे। देखिए आपका कैमरा चल रहा है। आज ज़माना वो नहीं है कि कोई बंदा बात करके चला जाए, नहीं, दुनिया जाग रही है और बात दुनिया तक जा रही है। अब अल्लाह फरमाता है कातला माहू, अल्लाह वालों की निशानी ये है नबियों के साथ कंधे से कंधा मिला के लड़ते रहे। आप क्या समझते हैं अल्लाह वाला सिर्फ दामद करने वाला होता है? आप क्या समझते हैं अल्लाह वाला सिर्फ ख़त्म देने वाला होता है? आप क्या समझते हैं अल्लाह वाला सिर्फ दरूद की तस्बीह करने वाला होता है? कुरान कहता है नहीं, जो नबी की इज्जत के लिए लड़े अल्लाह उसे अल्लाह वाला कहता है। अल्लाह उसे अल्लाह वाला कहता है। अल्लाह उसे अल्लाह उसे अल्लाह वाला होने की ज़मानत देता है। अच्छा अब ये बात लंबी है। व मस्तकानु व मा दाऊफू फी सबीलिल्लाह व मस्तकानु, इस पे मत रुकें। अगर इस पे रुक जाएंगे बात दूर चली जाएगी। आप अल्लाह वालों की फिक्र पर आना चाहते हैं, अल्लाह वाले निकल आए कुरान में से, निकल आए बेटा, निकल आए। अच्छा अब निकल आए तो अल्लाह फरमाता है वल्लाहु युहिब्बु साबिरीन। देखो ये अल्लाह वाले मेरे महबूब हैं। नबी नहीं है, नबी नहीं है, पर मेरे महबूब हैं। मैं अल्लाह इनसे प्यार करता हूँ। मालिक इनकी फिक्र क्या है, इनमें है क्या? फरमाता है वल्लाहु युहिब्बु साबिरीन, अल्लाह वालों में सब्र होता है। अल्लाह वालों में और क़यामत तक जिसमें सब्र आ जाए
میرا محبوب ہوتا ہے، وہ بندہ اللہ کا۔ اچھا دیکھیں، گزارش یہ ہے، ادھر آ جائیں ذرا سورہ بقرہ کی طرف، دوسرا سورہ ہے اور 150 پلس آیتوں کو دیکھ لیں۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ اللہ فرماتا ہے وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، میرا محمد جو صبر کرے نا آپ اسے جنت کی ٹکٹ دے دیں۔ نہیں رک جائیں ذرا، سورہ بقرہ کی طرف آ جائیں، دوبارہ سے آ جائیں اور 45ویں آیت کی طرف آ جائیں۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا، مومنوں اگر پریشانی آ جائے نا تو مجھ اللہ سے مدد مانگ لو۔ کیسے؟ فرمایا استعینوا بالصبری، اور تم اللہ والوں کی فکر اپنے ذہن میں لاؤ، وجود پر صبر لے آؤ، مجھ سے مدد کی ضمانت لے لو۔ نہیں دیکھیں سورہ فرقان میں آ جائیں، 25 نمبر سورہ ہے اور 75 نمبر آیت پر آ جائیں۔ اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا، اللہ فرماتا ہے جنت میں بھی جو اوپر والی بلڈنگیں ہیں نا، بڑی کوٹھیاں میں نے صبر والوں کے لیے رکھی ہیں۔ نہیں دیکھیں سورہ نحل میں آ جائیں، 16 نمبر سورہ ہے اور 126، یہ فکر ہے اللہ والوں کی۔ یہ گفتگو کا موضوع آپ نے جو دیا ہے یہ فکر ہے اولیاء کی۔ اللہ فرماتا ہے، سورہ نحل پڑھ رہا تھا 16 نمبر سورہ اور 126 نمبر آیت لے رہا تھا، وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، اگر تمہیں کوئی تکلیف دے تو اس سے بدلہ لو جتنی وہ تکلیف دیتا ہے۔ پروردگار تو ہمیں کھلی چھٹی دے رہا ہے بدلے کی۔ فرمایا آیت کو پورا پڑھو، رک جاؤ، وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ، اللہ والوں کی سنگت میں آ جاؤ، صبر کا ول سیکھو، جو صبر کرے اس کے لیے خیر ہی خیر ہے۔ نہیں مزہ آیا یار، نہیں مزہ، ایک دفعہ سارے بولو جو صبر کرے اس کے لیے خیر ہی خیر ہے۔ نہ کرو سبحان اللہ، بولو کہ جو صبر کرے اس کے لیے خیر ہی خیر، یہ بولو سارے، جو صبر کرے اس کے لیے۔ دیکھیں سورہ نحل 16 سورہ ہے اور 96 نمبر آیت میں ارشاد ہوتا ہے ما عندکم ینفدو، جو کچھ بھی رکھتے ہو ختم ہو جائے گا، وما عند اللہ باقین، جو کچھ بھی ہمارا ہے باقی رہے گا۔ نہیں مزہ آیا، پھر پڑھنا چاہتا ہوں، ما عندکم ینفدو، جو کچھ تمہارا ہے ختم ہو جائے گا، وما عند اللہ باقین، اللہ کا جو کچھ بھی ہے ہمیشہ رہنے والا ہے۔ وَلَنَّجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اللہ کے خزانے میں نماز کا بھی اجر ہے، روزے کا بھی اجر ہے، لیکن جو احسن اجر ہے نا، احسن اجر، there are 3 degree in every language is positive degree, comparative degree, the last degree شابش بیٹا، most important degree is called the superlative، عربی میں اسے صیغہ تفضیل کہتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے میرے خزانے میں عملوں میں سے جو سب سے اعلیٰ اجر ہے میں نے رکھی صبر کے لیے دی۔ نہیں سورہ زمر کھولیں، 39واں سورہ ہے قرآن حکیم کا، اور 10ویں آیت کو پڑھیں بیٹھ کر۔ قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً، محمد جی ما ینطق کی پاک زبان کھول کر مومنوں سے کہہ دو، اللہ فرما رہا ہے جو زندگی میں نیکی کرے نا اس کے لیے بھلا ہی بھلا ہے۔ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ، اللہ کی زمین تنگ نہیں، بولے نہیں سارے تنگ، پر انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، شک نہ کرنا، نمازی کا جتنا بنتا ہے نا اسے اتنا دوں گا، حاجی کا حق نہیں رکھوں گا، صبر والے کو میں بغیر حساب ہی اجر عطا فرما۔ بھئی آپ سن رہے ہیں اولیاء اللہ کی فکر سن رہے ہیں؟ کیا فکر ہے اللہ والوں کی؟ صبر۔ اللہ والوں کی فکر کیا ہے؟ بھئی بیٹا سارے بولو کیا فکر ہے؟ لیکن جس کے وجود میں صبر آ جائے اللہ اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ جسے صبر کا ول آ جائے مصطفیٰ اسے جنت کی خوشخبری دیتے ہیں۔ جس کے وجود میں صبر آ جائے اللہ اسے جنت کی اوپر والی کوٹھیاں عطا فرماتا ہے۔ جس کے وجود میں صبر آ جائے اللہ فرماتا، دیکھیں میں گزارش کر رہا ہوں،
یار ہمارا تو ایک چھوٹا سا خانقاہ، ایک چھوٹا سا ڈیرا ہے، ہم سارا دن مخلوق کی خدمت کرنے والے لوگ ہیں، ہمارے پاس ڈیرے پہ سارا دن لوگ آتے ہیں، اوے کاکے، اوے بچے، نام میرا بیٹا قرآن پڑھا جا رہا ہے نا، اللہ قرآن میں ہوتا ہے اذا قرئ القرآن، جب قرآن پڑھا جائے نا اپنی باتیں نہیں کرتے، توجہ سے قرآن کو سنو، لعلکم ترحمون، اللہ اس پر رحم کرتا ہے۔ اچھا بندے سارا دن ہم سے آگے کہتے ہیں شاہ جی جادو ہو گیا ہے، ٹونا ہو گیا ہے، اس کا کو حل کر دیں۔ آج آپ کٹھے ہیں، اللہ کا گھر ہے، اولیاء کے فیض کے لیے بیٹھے ہیں، اللہ نے سارے جادوؤں شادوؤں کا حل سورہ آل عمران کی 120 نمبر آیت میں دیا ہے، آپ کہیں تو میں پڑھ دوں؟ میدان بدر کی آیت ہے، اگر ٹرانسلیشن میں ہینکی پھینکی ہو تو میں پوری زندگی کے لیے ممبر کو چھوڑ دوں گا یارا، آپ کی ویڈیو ریکارڈنگ ہو رہی ہے۔ اللہ فرماتا ہے ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم، محمد جی جب انہیں کوئی فائدہ پہنچے نا تو شریکوں کو برا لگے، وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَاتٌ يَفْرَحُوا بِهَا، میرا حبیب جب ان کا نقصان ہو جائے نا تو شریکہ بڑا خوش ہو، مالک بات تو ایسی ہے تو کیا کریں؟ اللہ فرماتا ہے اگر تمہارے نقصان پر زمانہ راضی ہے اور تمہارے فائدے پر زمانہ پریشان ہوتا ہے تو وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، تم بھی کسی فقیر کے پاس بیٹھ کر صبر کا ول سیکھ لو، زمانہ ٹل بھی مار لے تمہارا بال بھی ڈنگا نہیں ہو۔ جیتے رہو بیٹا، جیتے رہو، اللہ میرے بچے آپ کی عمر دراز کریں۔ دیکھیں آپ نے 120 نمبر آیت کو سنا، ابھی میں 125 نمبر آیت پڑھ رہا ہوں، سورہ آل عمران ہے اور 125 نمبر آیت ہے، آپ توجہ کریں گے تو میں پڑھوں گا، بے توجگی میں آیت نہیں کبھی پڑھا کرتا، آپ پوری طرح میری طرف ہمت انگوش ہوں تاکہ میں اگلی آیت کو پڑھوں۔ اللہ فرماتا ہے بلا ان تصبروا، بلا ان تصبروا وتتقوا وَيَأْتُكُم مِّن فَوْرِهِمْ هَذَا يُمْدِدْكُمْ رَبُّكُمْ بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِّن مَلَائِكَةٍ مُصَوِّمِينَ، اگر کسی کو صبر آ جائے، دشمن پوری طاقت سے حملہ آور بھی ہو جائے، میں ملائکہ سے فرماتا ہوں تسبیحاں چھوڑو، صبر والوں کی مدد کرو جا کر۔ بھائی قیامت تک فرشتے صبر والوں کی مدد کریں گے، یہ سارے بول دو، فرشتے صبر والوں کی مدد کریں گے، نہیں بولے نا، سارے بولو، نہیں آواز آئی، 2-3 بندے بولے ہیں باقی سارا بج بج چپ ہے، سارے بولو فرشتے، نہیں آواز آئی، سارا مجمع جلدی سے بولو فرشتے۔ بھئی کوئی بندہ نہیں سوچ رہا کہ یار یہ اللہ کے ہوتے ہوئے فرشتوں کی مدد کی ضرورت کیوں پڑ گئی، اللہ خود کر لینا، اور اگر سارے مولوی چپ ہیں تو پھر منت کرنا مجھ فقیر کی طرف سے فاطمہ کی چکی چلانے والے مدد کریں تو تم گھبرا نہیں رہے، زہرا کا بابا مدد کرے پھر کیوں گھبرا رہے ہو؟ جیو جسے سمجھ آ رہی ہے قرآن حکیم کی، جسے قرآن سے جتنا محبت ہے اتنا سبحان اللہ کہو بیٹھ کر۔ میں عرض کر رہا ہوں، دیکھیں مجھے سورہ مبارکہ انفال یاد آ رہا ہے، 8واں سورہ ہے، اور مجھے 66 نمبر آیت یاد آ رہی ہے، یہ ہے 66 نمبر آیت۔ اللہ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم فَإِن يَكُن مِّنكُم مِّئَةٌ صَابِرَةٌ، نہیں مزہ آیا یار، نہیں مزہ آیا، پھر سنو پھر سنو، اللہ فرماتا ہے فَإِن يَكُن مِّنكُم مِّئَةٌ صَابِرَةٌ،
دوبارہ سنیں فَإِن مِّنكُم مِّئَةٌ صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا مِئَتَيْنِ 100 صبر والے ہوں نا کٹھے تو 200 کی کنڈ لگا جائیں گے. وَإِن مِّنكُمْ أَلْفٌ يَغْلِبُوا أَلْفَيْنِ 1000 صبر والے ہوں تو 2000 پر غالب آ جائیں گے. مالک وجہ کیا ہے؟ فرمایا بِإِذْنِ اللَّهِ وَاللَّهُ مَعَ الصَّابِرِينَ. کانڈ کیسے نہ لگے؟ اللہ خود صبر والوں کے ساتھ ہے. بھائی اللہ بھائی صبر والوں کے ساتھ ہے. اللہ بھائی صبر آلیاں دے نالے تسی چوپ بیٹھے ہو یار. میں نہیں آگے چل سکتا. اللہ پہ فرماندہ ہے میں صبر آلیاں دے نال ہاں. ہمارا میں نے کہہ دینا میں تیرے ساتھ ہوں ہمارا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے. چودھری ہمارے ساتھ ہے. اور 2 ٹکے کا چودھری جس کے ساتھ ہو اس کی تو کنڈ نہ لگے جسے محمد کا رب کہہ دے میں تیرے. بولو اللہ صبر والوں کے ساتھ. اللہ کن کے ساتھ ہے؟ اچھا بھئی دیکھیں 40 منٹ تقریباً 43 منٹ پر میں نے پہلی آیت پڑھی تھی. اب آپ اجازت دیں تو میں خطاب شروع کروں. خطاب ہے اللہ والوں میں صبر ہوتا ہے. اللہ والوں میں سارے نہیں بول اللہ والوں میں. اب آگے بات بڑی کہ جس میں صبر آ جائے فرشتے نوکری کرتے ہیں جنت ملتی ہے جنت کی بڑی کوٹھیاں ملتی ہیں اللہ کی محبت ملتی ہے کنڈ نہیں لگتا زمانہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اب یہاں سے خطاب شروع ہو رہا ہے کہ وہ صبر کیا ہے. کوئی بات نہیں آپ نہیں چاہتے کہ خطاب شروع ہو. دیکھیں میں نے 10:30 کا ٹائم دیا تھا 15 12 14 منٹ اوپر لے گئے آپ لوگ لیکن کوئی بات نہیں ہے. میں نے جلدی سے آپ کی سوچ سے پہلے ممبر چھوڑ کر چلے جانا ہے. میں عرض کر رہا ہوں مالک نے ارشاد فرمایا میں سورہ رعد پڑھنا چاہتا ہوں. 13 نمبر سورہ ہے. میں اس کی 19 نمبر آیت پڑھنا چاہتا ہوں. میں اس کی 20 نمبر آیت پڑھنا چاہتا ہوں. میں اس کی 21 نمبر آیت لینا چاہتا ہوں. میں اس کی 22 نمبر آیت لینا چاہتا ہوں. میرا بچہ میں 6 آیتیں پڑھوں گا نہیں ایسے پڑھوں گا. اس جوانی کو آگ لگانی ہے جو قرآن کے لیے نہیں بول رہی یار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ فرماتا ہے افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق من هو اعمی انما یتذکر اولو الالباب. نہیں مزہ آیا پھر پڑھنا پڑے گا. الذین اگلی آیت پڑھو الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل ویخشون ربهم ویخافون سوء الحساب والذین صبروا والذین صبروا والذین صبروا ابتغاء وجہ ربہم. اللہ کی قسم اگر یہ دیوبندیوں کا ترجمہ نہ ہو تو میں مجرم ہوں. مسلک دیوبند والے کہتے ہیں اللہ فرما رہا ہے جڑا صبر کرے گا میرا مکھڑا مسکراندہ دیکھ. بولو جسے سمجھ آ رہی ہے بات. اب پروردگار فرماتا ہے جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذرياتهم والملائکۃ يدخلون علیہم من کل باب. میں نمازی کے لیے جنت کا ایک دروازہ کھلاؤں گا. حاجی کے لیے ایک گیٹ کھلے گا. روزے دار کے لیے جنت کا ایک دروازہ کھلے گا. لیکن صبر والا آئے گا میں ملائکہ سے کہوں گا میری ساری جنتوں کے سارے پھاٹک کھول. پروردگار کوئی نبی آ گیا ہے کوئی رسول آ گیا ہے کوئی پیغمبر آ گیا ہے. سیالکوٹ سے امام صاحب آ رہے ہیں. فرمایا نا پاک پتن والا فرید نہیں سیالکوٹ کا محمد کا نوکر ہے صبر والا آ رہا. مالک تو پھر فرمایا جس دروازے سے مرضی آنے دو لیکن دہلیز جنت پر جب آ جائے اسے کہنا رک جا سلام علیکم محمد کا رب تجھے سلام کہہ رہا ہے. اگر وہ پوچھے کہ میری نمازوں کی وجہ سے سلام ہے میرے روزوں کی وجہ سے سلام ہے اسے کہنا نہیں سلام علیکم بما صبرتم. اللہ فرماتا ہے صبر والوں پر اللہ کا سلام ہوتا. آپ جاگ رہے ہیں آپ پنج تنی ہیں سارے پنج تنی ہیں. لو میں پنج تنی پاک کو پڑھتا ہوں یہاں سے. سورہ دہر ہے 76 نمبر سورہ ہے. پوری سورہ علی کی شان میں اتری.
3 दिन गुजर गए, सैयदा फातिमा कुछ नहीं खा रही। इमाम हसन भूखे हैं, इमाम हुसैन भूखे हैं, अली कुछ नहीं खा रहे। देखें ये बात, अगर ये नहीं लिखी तो जुबान काट कर मेरी तली पर रखो, मैं माफी नामे पर साइन करता हूं। ये कुरान आपके घर में पड़ा है जिसमें ये बात लिखी है। लिखते हैं कि ये आयतें आले मोहम्मद की शान में उतरी हैं, मौला अली की, बीबी फिजा, अली, फातिमा, हसन, कनीज। 3 दिन गुजर गए। शाम को लंगर लगता है, सारा दिन रोजे में गुजरते हैं। शाम को लंगर लगता है, दस्तक होती है, इफ्ताहली या अहलल बैत बाबुल जन्ना, मालिकाने जन्नत दरवाज़ा खोलें, सुना है जिसे कहीं से कुछ ना मिले इस दरवाजे से वो भी खाले। अना यतीम फिल मदीना, मैं मदीने से यतीम हूँ, मुझे भूख लगी है। हाफिज साहब अली उठ के अपनी रोटी देते हैं, हसन उठ के अपनी रोटी देते हैं, हुसैन उठ के अपनी रोटी देते हैं, फातिमा उठ के अपना खाना भेजती हैं, कनीज उठ के अपना लंगर भेज देती हैं। कोई तो गौर करो, बंदा तो कल्ला मांग रहा है, सारे घर का लंगर क्या करेगा। अल्लाह जमाने को मनवाना चाहता है, 5 तन के दरवाजे से अपने लिए मांग ले, सारी फैमिली का मिल जाता है। भाई बोलो जिसे समझ आ रही है बात। अब ये पूरी सूरा उतरी, लेकिन मैं 4 आयतें पढ़ रहा हूं। अल्लाह फरमाता है इन्नमा व युतईमून तामा अला हुब्बिही मिस्कीनम व यतीमम व असीरा। अल्लाह फरमाता है मोहम्मद जी आप किधर देखते हैं, आप किधर देखते हैं बेटा, आप किधर देखते हैं यार। मुझे आपके लिए दोबारा आयत पढ़नी पड़ेगी, आप जैसे बाशऊर बच्चे ऐसे नहीं कर सकते। वयुतईमून तामा अला हुब्बिही मिस्कीनम व यतीमम व असीरा। अल्लाह ने जमानत दी है, फातिमा ने यतीम को खाना मेरे प्यार में खिलाया, अली ने मिस्कीन को खाना मेरे प्यार में खिलाया। हाफिज अब्दुल्ला साहब छोड़े, मैंने आपकी नकाबत में पानी नहीं पिया था। सैयदों ने यतीमों, मिस्कीनों और कैदियों को खाना किसके प्यार में? अल्लाह के। अब मैं ऐसा नालायक हूं, मेरा दिल करेगा मैं गाड़ी में बैठूं, अब्दुल्ला साहब मुझे कहें शुक्रिया शाह साहब आपके आने का शुक्रिया। हजरत का दिल करेगा मुझे कहा जाए थैंक यू, आप तशरीफ लाए, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। अब तवज्जो से कुरान सुनो। फिक्र फकीर क्या है, तसव्वुफ क्या है, फिक्र औलिया क्या है। अल्लाह फरमाता है इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअम वला शुकूरा। अल्लाह फरमाता है आले मोहम्मद यतीमों से कहते हैं शुक्रिया ना कहना। आए हाय, शुक्रिया ना कहना, शुक्रिया ना कहना, शुक्रिया ना कहना और कोई बदला ना देना। हमने तुम्हारे शुक्रिया या जज़ा के लिए नहीं, अल्लाह की रजा के लिए खाना खिलाया। अब मैं आगे पढ़ता हूं। फवकाहुमुल्लाहु शर्रा ज़ालिकल यौमी व लकाहुम नदरतम व सरूरा। मेरा मोहम्मद कयामत का दिन तो मुसीबत का दिन है, पर फातिमा मुस्कुरा रही होंगी। हाय, अली लुत्फ में होंगे, हुसैन सुरूर, ये सुरूर लिखा है, सुरूर में होंगे। पता है क्यों? अल्लाह क्यों फरमाया वजज़ाअहुम बिमा सबरू। हाय हाय, भाई बोलो जिसे समझ आ रही है। वजज़ाअहुम बिमा सबरू जन्नतम व हरीरा। मैंने मोहम्मद की औलाद को जन्नत का वारिस बनाया, इसलिए कि इन जैसा सब्र कहीं देखा ही नहीं है। सब्र वली की फिक्र नहीं, सब्र तो अली की फिक्र है। बोलो जिसे समझ आ रही है कुरान की। मैं आगे पढ़। अल्लाह सूरह यूसुफ में इरशाद फरमाता है, 12 नंबर सूरा है और 90 नंबर आयत है।
اللہ فرماتا ہے یوسف پھر تیرے پراواں چنگی تے نہیں کی تھی، مالک مینوں بڑا ماریا نے مار کے سٹ گئے، مردہ سمجھ گئے، پھر مینوں خوہ میں سٹ گئے، پھر کھوٹے سکے ویچ گئے، عزیز مصر بڑا ظلم کیتا، زلیخا میری جوانی جیل وچ کھڑا دیتی۔ مالک فرماندا ہے وَيَصْبِرْ، یوسف تو صبر تک کر، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، یوسف جڑا صبر نہ چھڑے او دے بدلے تے میں آپ لینا۔ یوسف عزیز مصر تیرا دربان بنا دیں گے، زلیخا تیرے نام دیاں تسبیحاں کڈے گی، پرا تیرے کولوں کنک منگ دے پھرن گے، سارے پرا ماں باپ دل کھلار کے تینوں سجدہ کرا کے میں زمانے نو وخا دیاں گا اللہ صبر والوں کی قدر ایسے۔ دیکھے بیٹا یہ صبر کیا ہے؟ اب سوال ہے، خطاب ہے کہ صبر کیا ہے؟ نہیں میں نہیں پڑھ سکتا، میں دیکھ رہا ہوں، اگر آپ کی توجہ نہیں تو میں نہیں خطاب کروں گا آپ کے ساتھ۔ جو بندے جہاں جہاں بیٹھے کس رسول کی بات کر دی آپ نے؟ یہ کون سا رسول ہے؟ دیکھیں آج ہر بندے کا دل کرتا ہے کہ لوگ مجھے بڑا بندہ مان جائیں، مجھے لوگ سلوٹ کریں، سلام کریں، لیکن اللہ قرآن حکیم میں 32واں سورہ 24 نمبر آیت میں ارشاد فرما رہا ہے بندے قد سے بڑے نہیں ہوتے، بندے عمر سے بھی بڑے نہیں ہوتے، بندے دولت سے بھی بڑے نہیں ہوتے۔ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا، میں نے موسیٰ کی امت میں امامت انہیں دی تھی جن میں صبر زیادہ تھا۔ پتہ چلا اللہ امام اسے بناتا ہے جس میں صبر زیادہ ہوتا ہے۔ نہیں قد آدم کا بڑا ہے، امام ہمارا نبی بنایا گیا ہے۔ بغیر پٹرول کے ہیلی کاپٹر سلیمان کے پاس تھا، ہوا میں اڑتے تھے، میرا نبی زمین پر چلتا رہے، وہ ہوا میں مرید لے کر بھی اڑے، امام تو پھر بھی ہمارا نبی بنا۔ 950 سال تبلیغ کی عمر اللہ نے حضرت نوح کو دی ہے، ادھر تبلیغ کی عمر 950 سال ہے، لیکن ادھر بے شک 63 سال عمر ہے، امام پھر بھی ہمارا ہی نبی ہے۔ مالک کا آدم کو بڑا دیتا ہے، پروٹوکول سلیمان کو زیادہ دیتا ہے، عمر نوح کو زیادہ دیتا ہے، یہ امام ہمارا نبی کیوں ہے؟ فرمایا کھولو سورہ نوح 71 نمبر سورہ ہے، 26 نمبر آیت پڑھو، نبیوں کا صبر ختم ہوا ہے، پیمانہ لبریز ہوا ہے، بندے مروا کے رکھ دیے ان نبیوں نے میری بارگاہ میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم وقال نوح ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انکا انتظرہم یدل عبادک ولا یلید الا فاجرا کفارا۔ نوح نے کہا تھا ایک بھی زندہ نہ چھوڑنا، روئے زمین پر ایک بھی تو نے زندہ چھوڑا تو آنے والی نسلیں تباہ کر دیں گے۔ مار دیے سارے بندے نوح کے کہنے پر، کسون مار کے سورہ قصص میں موسیٰ نے بندہ پھڑکا دیا، مار کے رکھ دیا، پر میدان طائف میں مصطفیٰ کے سر سے خون چلتا تھا، نالین سے زمین پر گرتا تھا، یار چپ تھا۔ اللہ جلال میں آیا ہے اور فرماتا ہے جائے فرشتے پوچھ جا کے، اگر میرا حبیب کہے تو میں یہ بندے مار دوں۔ اس وقت مسکرا کے محمد عربی نے کہا تھا اللہ تو نے مجھے صرف نبی نہیں عالمین کی رحمت بنا کے بھیجا ہے، اللہ میں بندے مروانے نہیں آیا، میں ان کی آنے والی نسلوں کو کلمے پڑھا کے دکھاؤں گا یہ مصطفیٰ صبر ہے، وہ زہرا کا صبر ہے۔
کہاں مدینہ اور کہاں ہم غریب. ہمیں تو آج تک پاک پتن نہیں سمجھ میں آیا، مدینہ کیسے سمجھ میں آئے گا؟ نہیں بولو جسے سمجھ آ رہی ہے بات. اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید. میں خطاب شروع کرنا چاہتا ہوں. ابھی نہیں آپ نے سننی خطاب. دیکھیں میں آج نہیں صبر پر خطاب نہیں کر سکوں گا کیونکہ میرے پاس اب وقت نہیں رہا، مجھے نکلنا ہے آپ کے درمیان میں سے. سورہ الکہف یاد آ گئی، 18واں سورہ ہے قرآن حکیم کا، اور ابھی مجھے 65 نمبر آیت یاد آئی ہے. میں 66 نمبر آیت کو پڑھنا چاہتا ہوں، میں 67 نمبر آیت کو پڑھنا چاہتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فوجد عبدا من عبادنا آتیناہ رحمتا من عندنا وعلمناہ من لدنا علما. اللہ فرماتا ہے حضرت موسیٰ اور یوشع بن نون ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا جسے ہم نے اپنی خاص رحمت، خاص ہوگی کوئی اللہ کی خاص رحمت، کوئی اللہ کی خاص رحمت ہے یار. نہیں یاد آئی تو وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. اللہ فرماتا ہے میرا خاص رحمت زہرا کا بابا ہے، میں نے خضر کو محمد کا صدقہ دے رکھا تھا. ٹھنڈا بولے ہیں، بڑا دکھ لگا، آگے چلنا چاہتا ہوں. جب حضرت موسیٰ نے جناب خضر کو دیکھا نا تو کہنے لگے کالا لہو موسیٰ، کالا لہو موسیٰ. اوے کاکے کدھر دیکھ رہے ہو؟ گوڑے تھلے کر کے بیٹھ، میرا بچہ گوڑے تھلے کر کے بیٹھ، تیری خیر ہوئے، تیری جوانی اچ برکت ہوئے. کالا لہو موسیٰ حال اتبعوک الا ان تعلمانی مما علمت رشدا. حضرت موسیٰ حضرت خضر سے کہنے لگے میں تے نہیں جناب جانا ہونے تو، میں کچھ دن توڑے نال ہی رہنا ہے. اوے میں نہیں ہوں صوفی صاحب دے نال رہن لگا، میں چلیاں. حضرت موسیٰ نے حضرت خضر نو آکھیا میں توڑے نال ہی ہاں. لو میں کار دینوں نہیں لب دا تے تو ہم لبن لگوائیں تو. اب پریشان نہ ہو، میں چلیاں یار، میں تے روٹی بھی نہیں کھاندا. پوچھ لو حافظ صاحب نو، عبداللہ صاحب نو بڑا ہونا کہ میں پکا رہے ہیں فلاں. میں کہا نہیں پکانی، میں کھا کے ہونا. حضرت موسیٰ نے حضرت خضر سے کہا کہ میں آپ کا اتباع کروں گا، میں نہیں جانا، میں کچھ دن توڑے نال ہی ہاں. حضرت خضر نے جناب موسیٰ کا چہرہ دیکھا اور فرمان لگے کالا انکا لن تستطیع معی صبرا. میں تے اعتراض کوئی نہیں پر توڑے کو صبر نہیں ہوئے. اس کا مطلب ہے جس کے وجود میں صبر آ جائے وہ اللہ کا رازداں ہو جاتا ہے. ککھ نہ منو اینا تے من جو محمد دی دھی اللہ دی رازداں ہے، علی اللہ کا رازداں ہے، حسین اللہ کا رازداں ہے، حسن اللہ کا رازداں ہے. اب قیامت تک اس گھر کا فیض جس وجود میں آ جائے اللہ صبر والے کو اپنا رازداں بنا لیتا ہے. بھئی بولو جسے سمجھ آ رہی ہے، میں آگے چلنا چاہتا ہوں. حضرت چشتی صاحب کوئی درویش مرید ہو گیا نا تے اپنے پیران نو کہنے لگا توڑے کل دے واہ اللہ دے راز نے تے انہیں چو ایک سانو بھی دے ہی چھڑو. توڑے کل دے واہ اللہ دے راز نے تے انہیں چو ایک سانو بھی دے ہی چھڑو. وہ پیران نو پتا ہوں دا مرید کتے کو پھر دا ہے. آپ نے فرمانا چالے اجے گول گپے کھا جا کے اجے دہیں پل. انہیں پھر آکے سے زد کرنی توڑے کل دے واہ اللہ دے راز نے تے ایک سانو بھی دے چھڑو. آج پیران نے دے ہون تو پہلے نا بکرہ ایک کجریش ڈاک لیا تے او جدو آیا تو اسا کہا جی توڑے کل تے واہ اللہ دے راز نے تے ایک سانو بھی دے چھڑو. آپ نے فرمایا گوانڈیاں دا بچہ تے پھڑ کے لیا ہے. وہ گوانڈیاں دا نیانا لے آیا باوے اور اجریش وارڈ کے کنڈی لا کے بکرے نو چھوری پھیری. وہ خون دے فوارے باہر آئے نا تے انہیں باہروں صاحب لایا پیران دے بچہ
बच्चा मार देता है। उन्हें तो रौला पाता बई शाह बच्चा मार देता है, बई पीरा बच्चा मार देता है। वो मेरे पीरा बाहर पीर आए खून न लत पत सन, छुरी भी खून पे नुचड़दी सी। उन्होंने शक पाके च बदलिया, उन्हें ते सिर ते बाहर रख के रौला पाया, लोको पीरा बच्चा। सारा पिंड इकट्ठा हो गया तो मुरीद रौला पे पांदा मेरे पीरा बच्चा मार देता है, मेरे पीरा। वो बच्चा बाहर आके पीरा दे कोल खलो के मुस्कुरान लग पिया। ये मुरीद अगा होके आंदा शाह जी ये की है? आपने फरमाया कुछ भी नहीं, साहब पिया लांदा सा, एडा को फकीर दा राज ते रख नहीं सकता। जेड़ा अपने पीर दा राज नहीं रख सकता उन्होंने अल्लाह दा किवें दे छड़िए यार? भाई बोलो जिसे समझ आ रही है बात। जदों तुसी अपने भरा दी गल ते पर्दा नहीं पा सकते तो तुहानू अल्लाह दा राज किथों आ जाए? अल्लाह उसे राजदा बनाता है जिसके वजूद में सब्र आ जाता है। अच्छा भाई बच्चों, खिताब शुरू करना चाहता हूं लेकिन फकत 2 आयतें पढ़ूंगा, 2 आयतें। 2 आयतें पढ़ने के बाद आपसे इजाजत लूंगा। वादा करके जा रहा हूं कि सबर उधार हुआ बाकायदा तौर पर, लेकिन सबर के बाद कभी वक्त मिला तो अभी कुरान का सब्र जमील बाकी है। अभी कुरान का सब्र जमील। बादशाह हम कुरान छोड़ गए हैं, हमारा मिंबर कुरान से खाली है। हमारे 6-6 घंटे के खिताब में एक भी आयत नहीं पढ़ी जाती। मत समझे कि मैं बहुत बड़ा आलिम आपके सामने आया था, मैं कुछ भी नहीं हूं, नालायक हूं, कोई आलिम नहीं हूं, कोई फाजिल नहीं हूं। आपकी जूतियां मेरी पलकों का ताज हैं। बड़ी अच्छी आवाज है, बड़ा शोर है, रोला पा के हकायात पढ़ सकता हूं, शेर व शायरी कर सकता हूं, लेकिन बाबा जी ने कहा था कुरान ही पढ़ना है भाई। बेइस्तात इल्म लगे हुए हैं बाबा फरीद का फैज लेकर। जिसे कुरान से जितनी मोहब्बत है उतना सुभान अल्लाह कह लो। देखें तकरीर खत्म हो गई है। औलिया का वसफ क्या है? सारे बोलो। जिसके वजूद में सब्र आ जाए अल्लाह का महबूब होता है। जिसके वजूद में सब्र आ जाए अल्लाह उसे जन्नत की खुशखबरी देता है। जिसके वजूद में सब्र आ जाए शरीका उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जिसके वजूद में सब्र आ जाए फरिश्ते उसकी नौकरी करते हैं। जिसके वजूद में सब्र आ जाए अल्लाह उसे राजदां बना लेता है। जिसके वजूद में सब्र आ जाए अल्लाह उसकी कदर करके दिखाता है। जिसके आप चुप बैठे हुए हैं, मैं कैसे तकरीर शुरू करूं यार आपके साथ? मेरा बच्चा मेरी तरफ देखो, मैं पढ़ना चाहता हूं सूरह हूद पढ़ रहा हूं। बस खत्म हो गई गुफ्तगू, सूरह हूद पढ़ रहा हूं। 11वां सूरा है कुरान हकीम का और 11वीं आयत ही पढ़ लेता हूं। मजबूरी है इसके साथ 10वीं भी पढ़ना पड़ेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपकी पूरी तवज्जो चाहता हूं, बिल्कुल हरकत नहीं करें। मैं पढ़ूं जी। वल इन अज़क़नाहु नामा बादा दर्रा मस्सतहु लयक़ूलन्ना ज़हब सय्यिआतु अन्नी इन्नहु लफ़ारिहुन फ़ख़ूरु। बेटा आयत पूरी हो गई, सुभान अल्लाह कहो बेटा। ले ए वजह जेड़ा मौलवी कुरान नहीं पढ़ते, सच्ची गल है। तुसीं पैसे हत्थ ही लैके बैठो ना, मौलवी आंदा ओहो इन्हें नहीं उठना जिंदर शेर ना पढ़ा। तू बिल्कुल भी ना उठ, मैं फिर भी कुरान पढ़ी जाना। ओए आपका मिजाज कुरान वाला नहीं है काके। आपको कुरान हकीम की कदर नहीं है। किबला नहीं कुरान पढ़ेंगे इसलिए कि आप बोर हो जाएंगे। आप बोर हो जाएंगे, दोबारा बुलाएंगे नहीं, इसलिए किबला कुरान नहीं पढ़ेंगे। मैं इसलिए पढ़ रहा हूं, तुसी खसमा नू खाओ, पैसे कर लै जो, पेट्रोल मेरे को है, तुसी ना सदो, असी मुरीदा वल टुर जाएंगे। फकीर को कमी नहीं होती, इसलिए ये बात है जो कुरान पढ़ा जा रहा है। तो मुझे इजाजत दे, मैं अगली आयत पढ़नी शुरू करूं। अल्लाह फरमाता है इन्नहु लफ़ारिहुन फ़ख़ूरु।
الا الذین صبروا. ختم ہو گئی تقریر، ختم ہو گئی. میں زندہ رہا، آپ سے وعدہ کرتا ہوں کبھی پھر آؤں گا اور آ کے دوبارہ سے خطاب کروں گا. وَلَئِنْ أَذَقْنَا نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ. آپ جو بیٹھے ہیں یار سخیشہ ادھر ہو جو، تھوڑا سا ادھر ہو جو، تھوڑا سا ادھر ہو جو. چلو اب ادھر منہ کر کے ترجمہ پڑھو. 10ویں اور 11ویں. اور اگر ہم آدمی کو اپنی کسی نعمت کا مزہ دیں پھر اس سے چھین لیں. نہیں بیٹا شاہ جی اگلی آیت پڑھیں. اچھا. اور اگر ہم اسے کسی نعمت کا مزہ دیں. اللہ فرماتا ہے اگر میں، آپ جاگ رہے ہیں، میں اب بتانے لگا ہوں فقیر میں بات کیا ہے. میں اب بتانے لگا ہوں فقیر میں بات کیا ہے. نہیں میں آگے چل سکتا، آپ چپ بیٹھے ہوئے. دیکھیں جو آپ نے 50-60 آیتیں سنی ہیں نا، اگر آپ صبر کرو گے تو یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا، یہ ہوگا. اب آپ نے سننا ہے کہ کیا کریں گے تو وہ ہوگا. اب پروردگار ارشاد فرماتا ہے جب میں کسی پر اپنی، نہیں آپ مجھے دیکھیں گے، جب میں، اٹینشن پلیز، میں چھوڑ رہا ہوں ممبر، یہ 2 جملے ہیں قرآن کے، اسے اپنے سینے میں جگہ دیں. میں گاڑی میں پہنچوں آپ کا سینہ مدینہ ہو چکا ہو. جب، اور اگر ہم اسے نعمت کا مزہ دیں، اگر ہم کسی پر رحمت کریں، مہربانی کریں، فضل کریں، نعمت دیں، کب؟ اس مصیبت کے بعد جو اسے پہنچی، جبکہ اس نے بڑی پریشانیاں دیکھی ہوں اور پریشانیوں کے بعد پھر اسے کوئی سٹیٹس دے دیں، کوئی مقام دے دیں، پھر جی تو وہ ضرور کہے گا کہ برائیاں مجھ سے دور ہوئیں. تو پھر تو وہ کہے گا نا کہ اب کوئی پرابلم باقی نہیں رہی. کسی کی فیکٹری کے مزدور کو جب اپنی فیکٹری دے دیں اور 200 مزدور اس کے نیچے کام کرے، اب کروڑوں روپے رات کو گن کر وہ تو کہے گا اب تو خیر ہو گئی، اب تو کوئی پرابلم نہیں رہی. کسی کے کمی کو ہم مالک بنا دیں مصیبتوں کے بعد تو پھر کیا ہوگا؟ تو بے شک وہ خوش ہونے والا بڑائی مارنے والا، بڑائی مارے گا، تکبر کرے گا، اکڑے گا، اوقات بھول جائے گا. الا الذین صبروا، مگر جنہوں نے مگر جو صبر کرے اسے جتنی شان دیتا ہوں وہ اپنی اوقات نہیں بھولتا بلکہ اتنا جھکتا چلا جاتا. بھائی بولو جسے سمجھ آ رہی ہے قرآن. اللہ فرماتا ہے میں خلیفہ صاحب، میں اللہ جس کی شان میں اضافہ کروں اور وہ اوقات یاد رکھ کر جھکتا چلا جائے، میں بھی اس کی کنڈ نہیں لگنے دیتا. بھائی میری گفتگو ختم ہو گئی ہے. آپ صوفی صاحب مجھے دیکھیں، چھوڑے اس کو، مجھے دیکھیں. سارا دن گھاس کاٹ کر چوک میں گھاس لا کر بیچنے والا آج گھاس کی پلیاں لے کر بیٹھا ہے. وقت کے بادشاہ کی سواری گزری، اس گھاس کی کیا قیمت ہے؟ اس نے کہا یہ بہت قیمتی ہے. بادشاہ نیچے اتر کر اگلی گھاس کی پلی سے کہتا ہے اس کی کیا قیمت ہے؟ اس نے کہا تیرا ملک بھی بیچ دیں اسے کوئی نہیں خرید سکتا. تیسری پلی میں سے بادشاہ اٹھا کر کہتا ہے اس کی کیا قیمت ہے؟ اب اس نے کہا اس کا تو مول ہے ہی کوئی نہیں. بادشاہ نے پوچھا گھاس ہے کہ زعفران کی پلیاں ہیں؟ اس نے کہا نہیں بادشاہ ہے تو گھاس، پر جنوں مالک چن لوے نا اودے ورگا تے کوئی نہیں ہوندا نا. بھائی بولو جسے سمجھ آئی ہے بات کی. میں بادشاہ نے اسے کہا تو گھاس کاٹنے کے قابل نہیں ہے، آج کے بعد تو میرا مشیر خاص ہے، وزیر اعظم ہے. سیالکوٹ والو، گھاس کاٹنے والے کو تخت ملا، تاج ملا، شاہی ملی، سواریاں ملی، ملازم ملے، دولت ملی، لوگوں میں فیصلے کرنے والا ہو گیا. اب ساتھ والوں کو بڑی آگ لگ رہی ہے، یہ راتوں رات کیسے اس منزل پر آ گیا، کوئی عیب تلاش کری. عیب تلاش کیا
सारा दिन तख्त ते बहिंदा है, अद्धी रात नूं जंगल च किसी झुग्गी च जाके बह रहिंदा है। बादशाह से कहने लगे तेरे पैसे नपदा पिया, जदों पूरे हो गए इन्हें तेरी सल्तनत ते कब्जा कर जाना है। दबे पाऊं बादशाह आज इसके पीछे पीछे चलता। जब इसकी झुग्गी में पहुंचा तो वहां एक बॉक्स नजर आया। वजीर आख्या जी दे विच पैसे नपे सू। बादशाह ने उसका चेहरा देखकर कहा अय्याज इसे खोल, इसमें क्या है। अय्याज उसे कहने लगा बादशाह हर एक दी कोई इज्जत होती है, इन्हें बाहर भेज अकेला देख ले क्या। नहीं बादशाह। महमूद कहने लगा बचदी नहीं जे सामने सामने खोल लेना। उस आख्या अच्छा फिर खोल ले। जब दर बर्तन उसका ढक्कन खोला उसमें से 3 पल्लियां, एक मुसल्ला, एक दातरी, 3 रंबे निकले। बादशाह देखकर कहने लगा अय्याज ये क्या है। बादशाह सारा दिन तख्त पे बैठता हूँ, सारा दिन शाही खाने खाता हूँ, सारा दिन शाही सवारियों पे रहता हूँ, प्रोटोकॉल और नौकर चाकर होते हैं, मखलूक के फैसले करता रहता हूँ। आधी रात को जंगल में झुग्गी पर बैठकर ये मुसल्ला बिछाकर, सामने दातरी रखकर, सामने रंबा रखकर, सामने पल्लियां रख के रो के अल्लाह से कहता हूं अल्लाह मेरी औकात आई सी ना, अल्लाह मेरी औकात आई सी ना, अल्लाह मेरी औकात आई सी ना। अल्लाह ए जिहड़े बंदे हाथ पे चुमदे ने ये ते तेरा करम है, वरना मेरी औकात आई सी ना। अल्लाह फरमांदा है जिसकी शान में इजाफा करूं और वो झुकता जाए, मैं फरिश्तों से कहता हूँ सब्र कर रहा है। मेरे आज के रफ़ीक़े सफ़र हाफ़िज़ शहबाज साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि मज़ीद हमारे ईमान को ताज़ा करें, हमारे ईमान को और ताज़ा करें। ये कर लेते अभी आपके ईमान को ताज़ा करें। आई को खोलो जी ज़रा, शाजीदा हुक्म है। तो आपने फरमाया जितों छड़िया उतों एक शेर और उस तो बाद इंशाल्लाह दुआ होएगी या सिलसिला जो भी ये चलेगा। मेरे वीर ने कहा ज़फ़र वाल भी और शाजीदा ये पसंदीदा कलाम है। दुआ करो जो वक्त निज़ा होवे, सामने चेहरा मुस्तफ़ा होवे, सामने हो अगर, सामने हो अगर रोए खैरुल बशर, तो इबादत का कितना मज़ा आएगा। सामने हो अगर रोए खैरुल बशर, तो इबादत का कितना मज़ा आएगा। है यही आरज़ू वो रहे रोबरो, है यही आरज़ू वो रहे रोबरो, तो तिलावत का कितना मज़ा आएगा। सामने हो अगर रोए खैरुल बशर। और शेर काबिल गौर आँखों द्वारा सुभान अल्लाह कि मुझको बीमार से ही रहने दो तो ना दवा चाहिए ना शिफा चाहिए, कि मेरी लेने खबर, और दुआ करो मेरी लेने खबर आए आका अगर, मेरी लेने खबर आए आका अगर, मेरी लेने खबर आए आका अगर, तो अयादत का कितना मज़ा आएगा। सामने
जाने हो अगर रोए खैर रोए बशर। आखो सुभान अल्लाह। दुआ करो अल्लाह इन्हां पाकां दी संगत च सब नूं जन्नत नसीब फरमाए। तवज्जो काबिल गौर शेर के बाबे जन्नत दरिज़ वान रोके हमें ठहर जाएंगे, लेकिन सुनो दोस्तों कि जब मोहम्मद कहेंगे कि मेरे हैं ये, जब मोहम्मद कहेंगे कि मेरे हैं ये, तो इजाजत का कितना जी ये आखिरी शेर ही पढ़ांगा जी। ते पीर सियाल लजपाल दी बारगाह दे अंदर आखो जरा सुभान अल्लाह। हजूर पीर मेर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह सैयदजादे सन। आपनू किसी ने पूछे हजूर तुसी तो सैयदजादे हो ते सियाल शरीफ मुरीद हो गए हो, इहदी की हिकमत है? तरीकत तुहाडे घर दी, शरीयत तुहाडे घर दी, आले रसूल हो, पर सियालां दे मुरीद क्यों होए हो? आपने इको शेर दे अंदर जेड़ा जवाब दिता वो पेश करके दे इजाजत दे। आखो जरा सुभान अल्लाह। और जेड़ा मुर्शदा मनन वाला गज के दोवें हाथ चुक के आखो सुभान अल्लाह। आ फरमा दे ने जीवे मेरा पीर सोना, जीवे जीवे हो जीवे मेरा पीर सोना, कोई जोड़ी लाला दी हो दुध साडा अपनाए पर जाग से आला दी, ओ दुध साडा अपनाए पर जाग से आला दी। जीवे मेरा पीर सोना, कोई जोड़ी लाला दी ओ दुध साडा अपनाए। जिन्हों जाग लगी है गज के जरा, पर जाग से आला दी। वो इसको शादा कर, इसको शादा कर। वो इधर से जाता था और कभी उधर जाता था, दरमियान में वो बाबा देखता था ये जवान किधर सब्र करता फिर रहा है, किधर जाते हो? कहने लगा इधर अपना आशियाना है, घराना है, इधर पीर खाना है। पूछने लगा तेरे पीर क्या क्या नाम है तेरे पीर का? कहने लगा मेरे पीर का नाम ख्वाजा सुलेमान तौसवी है। अच्छा उसने कहा पीर, उसने कहा जा आता सही। उसने कहा मुझे साथ ले चलो। उसने कहा मुझे ज़रूरी काम है, तू मेरा पीर खाने जाके सलाम अर्ज़ करना, मेरे पीर बैठे होंगे, कदम बोसी करना, कहना मुरीद ने सलाम भेजा है, मुझे भी मुरीद कर दें। बस वो मुरीद कर लेंगे, तकदीर बदल जाएगी। बाबा सफ़र करता हुआ तौसा पहुँचा, तौसा शरीफ पहुँचा। क्या मुकद्दर है, मेरे तौसा शरीफ के उर्स पे खिताब होता है। अपने पीर खाना जिस मुरीद से टाइम ले, उस मुरीद के भी क्या बात है। जब वो बाबा पहुंचा तौसा शरीफ में, अजीब मंजर था। 2-4 हज़ार पगें बांध कर पठान बैठे हुए हैं ख्वाजा सुलेमान के आस्थाने पर, दीन का काम चल रहा है। अब आपकी तरह सारे समझदार नहीं होते, कुछ मेरी तरह नालायक भी होते हैं। उसे नहीं पता था कि जूती उतार के आते हैं, वो जूतों समेत अंदर आ रहा है। अब वो पठानों का ध्यान पड़ा ना, पीरां दे गोल जुती लेके आ रहे, तो उनकी आंखें लाल हुई ना। तो जब उन्होंने अपनी आस्तीन के बटन खोल कर यूँ बाजू ऊपर करने शुरू किए ना, तो उस गरीब ने सोचा वो तो कहता था बड़े करीम है, तो ये बंदे मैनू मार छड़नगे जिवें ना मेरे वाल वेखिया। अभी वो इस बात को सोच ही रहा था कि बुजुर्गों की निगाह पड़ गई, बुजुर्गों का ध्यान पै गया। दुआ करो बुजुर्गों का ध्यान पै जाए यार। आज मैं रुक जाओ,
आने दो इसको। एक बंदे जुत्ती उहदी साइड ते कीती, करीब आया, मत्था चुम के फरमांदे ने किवें आया? उन्होंने चूम के यरक गया सी बेटा, घबरा गया सी। घबराया होया बंदा जिहड़ा उहदी जुबान चो कुछ भी निकल जाता है। जिस तरह मैं तुहाडे दरम्यान खिताब किया, नलायक आदमी है, कोई भी गलती हो सकती है गुफ्तगू दे दरम्यान, इंसान। उस कहना सी जी तुहाडा मुरीद मिलिया है, उस तुहानू सलाम आखिया है, तो उस आख्या मैनू मुरीद कर दियो। वो बाबा साहब नू कहन लगा सरकार मैनू जंगल विच तुहाडा पीर मिलिया है, तुहाडे पीरां तुहानू सलाम घल्लिया है। तो उस आख्या वो फरमांदे सन मैनू भी पीर ही कर छड्डो। तुसी ते सुन लईए ना, तौंसे वाले पीर दी जान निकल गई गल सुन के। की आख्या जी? उस दोबारा आख्या जी मैनू तुहाडे पीर मिले ने, तुहानू सलाम घल्लिया तुहाडे पीरां ते, आंदे सन मैनू पीर कर छड्डो। आप फरमाया की आख्या जी? उस फिर आख्या जी मैनू जंगल तुहाडे पीर मिले ने, मैनू तुहाडे पीर मिल, जिहदा कोई पीर है ना वो सुभान अल्लाह कह लिया जी, मैनू तुहाडे पीर मिले ने। उन्हें जदों तीजी बारी उस आख्या ना तुहाडे पीरां सलाम, ख्वाजा सुलेमान दी अखां विच आंसू आ गए। अपने पुत्र नू फरमांदे ने जा होए अंदरों पग लैके आ जिहड़ी पठान नू किबला आलम नूर मुहम्मद मारवी ने दिती है, जिहड़ी किबला आलम नूर मुहम्मद मारवी चिश्तियां शरीफ वाले पीर नू फखरे जहां देलवी कोलों मिली है, ते फखरे जहां देलवी नू निजामुद्दीन औलिया कोलों मिली है। निजामुद्दीन नू जिहड़ी पग बाबे फरीद कोलों मिली है, बाबे फरीद नू जिहड़ी पग कुतुबुद्दीन कोलों मिली है, कुतुबुद्दीन नू जिहड़ी पग मोइनुद्दीन कोलों मिली है, मोइनुद्दीन नू जिहड़ी पग मुमशाद अलवी कोलों मिली है, मुमशाद अलवी नू जिहड़ी पग बू इसहाक शामी कोलों मिली है, बू इसहाक नू जिहड़ी पग हसन बसरी कोलों मिली है, हसन बसरी नू जिहड़ी पग मौला अली कोलों मिली है, मौला अली नू जिहड़ी पग मुहम्मद मुस्तफा कोलों मिली है।